بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اذا السماء فطرت, جب آسمان پھٹ جائے گا. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ, اور جب تارے بکھر جائیں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ, اور جب سمندر پھاڑ دیے جائیں گے. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, اور جب قبریں کھول دی جائیں گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ, اس وقت ہر شخص کو اس کا اگلا پچھلا سب کیا دھرا معلوم ہو جائے گا. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان, کس چیز نے تجھے اپنے اس رب کریم کی طرف سے دھوکے میں ڈال دیا. الذی خلقک فسواک فعدلک, جس نے تجھے پیدا کیا, تجھے نک سکھ سے درست کیا, تجھے متناسب بنایا. فی ای صورت ما شاء رکبک, اور جس صورت میں چاہا تجھ کو جوڑ کر تیار کیا. کلا بل تکذبون بالدین, ہرگز نہیں, بلکہ اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جزا و سزا کو جھٹلاتے ہو. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, حالانکہ تم پر نگراں مقرر ہیں. کِرَامًا كَاتِبِينَ, ایسے معزز کاتب. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ, جو تمہارے ہر فعل کو جانتے ہیں. ان الابرار لفی نعیم, یقیناً نیک لوگ مزے میں ہوں گے. وان الفجار لفی جحیم, اور بے شک بدکار لوگ جہنم میں جائیں گے. یصلونها یوم الدین, جزا کے دن وہ اس میں داخل ہوں گے. وما هم عنها بغائبین, اور اس سے ہرگز غائب نہ ہو سکیں گے. وما ادراك ما يوم الدین, اور تم کیا جانتے ہو کہ وہ جزا کا دن کیا ہے. ثم ما ادراك ما يوم الدين, ہاں, تمہیں کیا خبر کہ وہ جزا کا دن کیا ہے. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والامر يومئذ لله, یہ وہ دن ہے جب کسی شخص کے لیے کچھ کرنا کسی کے بس میں نہ ہوگا. فیصلہ اس دن بالکل اللہ کے اختیار میں ہوگا.